बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो मैं अपने तमाम फ़हीम में आके बैठ जाना मैं अपने तमाम मीडिया के रिपोर्टर्स को, अपने भाइयों को, बहनों को, कैमरामैन्स को, डीएसएनजी पे मौजूद स्टाफ को और पीछे आपके एमसीआर में मौजूद, पीसीआर में मौजूद जो आपकी टीम्स हैं, उन सबको इंसाफ हाउस से अस्सलाम वालेकुम कहता हूँ। और ये इंसाफ हाउस से अस्सलाम वालेकुम। इससे पहले तो कहीं गारों में थे, कहीं पहाड़ों में थे, कहीं रेगिस्तानों में थे, कहीं जेलों में थे, खोलियों में थे। तो आज आपको आमने सामने देख के हमें भी अच्छा फील हो रहा है, आपको भी उम्मीद है कि अच्छा महसूस हो रहा होगा कि हम आपके सामने मौजूद हैं। ये वो लोग हैं, मैं कहना चाहता हूँ इस दौर के ये वो लोग हैं, इनमें वकला भी हैं, जिन्होंने इस हकीकी आज़ादी जंग को फ्रंट पे जाके, हकीकी आज़ादी जंग के जो वॉरियर्स थे, जो उस तहरीक के हिस्से में थे, जो तहरीक के जो तहरीक को लड़ रहे थे, जो उसमें शामिल थे, उनके लिए ये सेवियर्स थे जो हमारे वकला मौजूद हैं। और इन्होंने भी हमसे ज़्यादा मैं समझ सकता हूं कि तकालीफ इन्होंने देखी। मैं अगर जेल की जाली के पीछे से 8:30 बजे आता था तो 8:15 बजे मुझे नज़रुल्लाह महसूद साहब, मुख्तलिफ वकला हमारे वहाँ नज़र आ रहे होते थे। तो आज हमारे वकला भी हैं, हमारे वैसे तो हमारे 43 MPAs हैं, लेकिन हमारे जो 9 MPAs जीत कर आए हैं, आज वो यहाँ हमारे मौजूद हैं, जो इस वक्त हमारी छीने हुए मैंडेट के जो जीते हुए 9 MPAs मौजूद हैं। फिर हम एक पॉलिटिकल पार्टी हैं, तमाम तर जुल्म, ज़्यादती, तशद्दुद, नाइंसाफ़ी, नाजायज़ के बावजूद हमने इस पॉलिटिकल सिस्टम का हिस्सा रहे हैं। कोई कहता बाइकआउट करो, कोई कहता कुछ करो। हमने अल्हम्दुलिल्लाह 8 तारीख को इलेक्शन में हिस्सा लिया और अल्लाह ताला ने बड़े पैमाने पर कामयाबी दी। और ये चोरों का टोला, मैं कहना चाहता हूं, जो इस हुकूमत में है, इस वक्त हुकूमत में जो हुक्मरान टोला है, नून लीग, MQM, पीपल्स पार्टी, ये इनकी सियासत की इज्तमाही कबर है। जो हुकूमत है, ये इज्तमाही, इनकी सियासत इस इज्तमाही हुकूमती इज्तमाही कबर में दफन हो जाएगी हमेशा के लिए। और जिस अंदाज से 7 तारीख की रात तक बड़े बड़े नजूमी, सियासी नजूमी भी आपने देखा होगा, कहता है इतनी सीटें होंगी, इतनी सीटें होंगी। वो मैं कहना चाहता हूं कि अजीब अजीब लोग थे। 20 सीटें होंगी, 30 सीटें। अल्हम्दुलिल्लाह अगले दिन आई तो 183 सीटें हमारी हैं। जिस दिन हमारा मैंडेट वापस मिलेगा, इंशाअल्लाह इमरान खान 2/3 मेजॉरिटी से ज्यादा से वज़ीर आज़म पाकिस्तान होंगे। और ये दूर नहीं है, इनसे चल ही नहीं पा रहा मुल्क। ये घिसेंगे, ये हंडिया है, चौराहे में टूटेगी, भानमती का कुनबा है, खत्म होकर रहेगा। लेकिन हम एक पॉलिटिकल पार्टी हैं। और कहते थे ना, ये बर्गर हैं, ये मम्मी पापा डैडी हैं, और माशाल्लाह एक साहब फरमाते थे तितलियां हैं। तो पता चल गया कि जो हमारे थे बर्गर या बर्गर किंग, वो तो चले गए हमारे अंदर से। ये देसी लोग रह गए हैं, ये ओरिजिनल इमरान खान के फाइटर्स रह गए हैं। और इसमें हमारे वकला, हमारे कैंडिडेट्स, हमारे वर्कर जो सबसे अहम ताकत है। लेकिन हमने तमाम तशद्दुद, ज़्यादतियों के बावजूद हम सियासी प्रोसेस का हिस्सा रहे। हम अपने आप को पॉलिटिकल पार्टी समझते हैं, उसमें शामिल होते हैं। तो पहले भी सेनेट इलेक्शन हुए थे, हमने 2 उम्मीदवार खड़े किए थे। अब भी 2 तारीख को सेनेट इलेक्शन है। जैसे ये चोरी शुदा, ये इनका मैंडेट है, जैसे ये चोर इस हुकूमत में बैठे हैं, ऐसे ही चोरी शुदा माल बनाकर ये सेनेटर जितवाना चाह रहे हैं अपने। क्योंकि जो MPAs जिनका वोट लेना चाह रहे हैं, वो नहीं है फॉर्म 45 के MPAs, फॉर्म 45 के MPAs ये इधर मौजूद हैं। जीतने के अलावा भी हमारे तकरीबन 43 MPAs हमारे जीते हैं कराची से। 9 इन्होंने हमें दे दिए हैं रिजल्ट, बाकी हैं। इंशाअल्लाह ये हम रिजल्ट वापस लेंगे। ट्रिब्यूनल्स में हम जा चुके हैं, अवामी अदालतों में हम जा रहे हैं। हमारी देख रहे हैं, कल भी 3 जिलों में रैलियां निकली हुई थी, आज भी 247 की रैली है, 241 हो गया, 241 की रैली है, मलीर में रैली है। हर रोज रैलीज निकलेंगी। और इंशाअल्लाह 28 अप्रैल को, हमने 21 अप्रैल को अनाउंस किया था, 28 अप्रैल को एक पूरा हम एक अवामी अदालत लगाने जा रहे हैं कराची में। 1 मिलियन लोगों को कराची में बुलाने जा रहे हैं, हम जलसायाम करने जा रहे हैं। और इंशाअल्लाह हम अपना मैंडेट वापस लेंगे। और ये चोर, ये डाकू, ये जो MNAs बने और जो सेनेटर्स बने, शर्म नहीं आएगी इन्हें इस चोरी के मैंडेट से सेनेटर बनते हुए। हम समझ सकते हैं कि हमने एक प्रोसेस का हिस्सा बने,
ہمارے MPs موجود ہیں. ہم نے 6 امیدوار سینٹ میں داخل کرائے تاکہ پتا ہو کہ ہمیں حصہ بن رہے ہیں اس کا. سب سے پہلے ہمارے عبدالوہاب بلوچ صاحب جو ہمارے ILF کے صدر ہیں, سینئر پولیٹیشین ہیں, جن کو ہم نے سینٹ کے اندر نامینیشن جمع کرایا جسٹ ٹو بی دا پارٹ آف دا سسٹم, کہ ہم پولیٹیکل سسٹم میں یقین رکھتے ہیں لیکن چوری کے مینڈیٹ میں یقین نہیں رکھتے. جناب عبدالوہاب بلوچ صاحب, جناب محترم بھٹا صاحب, منظور بھٹا صاحب, یہ بھی ہمارے امیدوار تھے, سینیٹر کے امیدوار ہیں, اور ان کو بھی ہم نے نامینیٹ کیا. اس کے بعد محترمہ ایڈوکیٹ ماجبین صاحبہ یہاں موجود ہیں, یہ بھی ہماری کینڈیڈیٹ ہے سینٹ کی. بیرسٹر, ینگ بیرسٹر, انرجیٹک بیرسٹر جناب علی طاہر صاحب یہاں موجود ہیں, ان کو بھی ہم نے سینٹ کے اندر نامینیٹ کیا. جناب مائنورٹی سے ایڈوکیٹ بھگوان داس بھیل صاحب یہاں موجود ہیں, ان کو بھی نامینیٹ کیا. ہمارے سٹار, وہ لوگ, میں اس لیے سٹار کہہ رہا ہوں کہ جب بڑے بڑے لوگ بھاگ گئے, جب بڑے بڑے لوگ لاڑکانہ سے, دادو سے, تھر سے, سکھر سے, خیرپور سے ایک ایک فون کال کی مارتے بھاگ گئے, تو یہ راجہ خان جکھرانی صاحب ہمارے سٹار ہیں جو کھڑے ہیں, یہ بھی ہمارے امیدوار ہیں. تو ہمارے 6 امیدوار عبدالوہاب بلوچ صاحب, جناب منظور بھٹا صاحب, ایڈوکیٹ ماجبین صاحبہ, بیرسٹر علی طاہر صاحب, راجہ خان جکھرانی صاحب اور اپنے ایڈوکیٹ بھگوان داس بھیل صاحب, یہ ہمارے مختلف اس پہ امیدوار تھے, اپنے آپ کو بتانے کے لیے کہ ہم ایک سیاسی پروسیس میں یقین رکھتے ہیں, لیکن جب ووٹنگ ہوتی ہے تو ختم ہو جاتا ہے. 8 فروری پہ ہمارا یقین ہے, 9 فروری پہ یقین نہیں ہے. 8 فروری پہ فارم 45 پہ ہمارا یقین ہے, 9 فروری کے فارم 47 پہ ہمارا یقین نہیں ہے. تو ہم نے فارم جمع کرائے, اور اب ہم نے طے کیا ہے کہ چونکہ ان چوروں کے ٹولے نے اور ان کے سہولت کاروں نے ہمارا مینڈیٹ چھینا ہے. 183 سیٹیں ہماری چھینی ہیں, ہماری 43 میں سے 36 MPA کی سیٹس انہوں نے چھینی ہیں. آج اگر ہمارے یہ لوگ جو MPAs ہمارے 45 والے اگر یہ اسمبلی میں ہوتے تو ہماری 9 خواتین کی سیٹس ہونی تھی, 9 سیٹیں ہماری MPAs کی ہونی تھی, ہمارے 3 مائنورٹی کے ہونے تھے, ہمارے 2 جنرل کے, اور لازم بات ہے جب ہماری تقریباً 43 یہ ہو جاتی تو ہم اپنے اتحادیوں سے مل کے کسی اور کے بھی ہونی, پھر یہ غدر نہ ہوتا. ہم الحمدللہ ہمارا ایک مائنورٹی بھی بن جاتا, ایک ہمارا ٹیکنوکریٹ بھی بن جاتا, تو ہمارے 4 سینیٹر ہم بنا سکتے تھے اور بنا سکتے ہیں. انشاءاللہ مینڈیٹ واپس لے کے دوبارہ بنائیں گے, لیکن چونکہ اس وقت چوری شدہ مینڈیٹ, ہمارے ہی مینڈیٹ چور اندر بیٹھے ہیں, اور ہم اس سسٹم سے جس کے تحت ہمارا مینڈیٹ چھینا گیا اور اس کے تحت ابھی زیادتیاں جاری ہیں. سندھ کے اندر نواب شاہ میں ہمارے امیدوار کو زبردستی تینوں فارم, مطلب بڑی بڑی ڈیموکریسی ڈیموکریسی ڈیموکریسی. پیپلز پارٹی سے پوچھنا چاہتا ہوں کون سی جمہوریت میں یقین رکھتے ہو؟ اس وقت چوری کا مال ہے نا, بھاڑ میں جائے, ہماری طرف سے جعلی ہو گئے. یہ وزیر اعظم بھی جعلی, یہ صدر بھی جعلی, وزیر اعلیٰ جعلی, چیئرمین سینٹ جعلی, اسپیکر جعلی, سارا نظام 2 نمبر جعلی جال سازوں کے اوپر بیٹھا ہوا ہے. ہماری کتاب میں یہ ایک جیسے ہی ہیں, ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے ہیں جو بھی بیٹھ رہے ہوں. ہم اس نظام سے انشاءاللہ عنقریب ہمارا بھرپور, ہم جب یہ اپنا مینڈیٹ واپس کریں گے, اپنے نظام میں واپس آئیں گے, انشاءاللہ سینٹ بھی ہماری ہوگی, سینٹ چیئرمین ہمارا ہوگا, اسپیکر ہمارا ہوگا, وزیر اعظم ہمارا ہوگا, صدر ہمارا ہوگا, گورنرز ہمارے ہوں گے, وزراء اعلیٰ ہمارے ہوں گے. اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ انشاءاللہ سندھ میں اگلی حکومت بھی ہماری ہوگی. افسوس کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں, پل صاحب اس پہ روشنی ڈال دیں گے ابھی کہ کس طریقے سے ہمارا جو انہوں نے وہ ہمارے لوگوں کو بھگا کے انہوں نے کیا ہے. اس کے بعد وہاں بلوچ صاحب بھی بات کریں گے, اس کے بعد ہمارے کراچی کے صدر راجہ اظہر صاحب بھی بات کریں گے. تو میں بتانا چاہتا ہوں ہمارے پارلیمنٹری لیڈر یہاں شبیر بھائی موجود ہیں, آپ جانتے ہیں سارے رپورٹرز ہیں سینئر, ہمارے MPAs بھی کنسرن موجود ہیں, سارے کینڈیڈیٹ موجود ہیں. تو فائنل اعلان میں کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت جو ملک میں صورتحال چل رہی ہے کہ مینڈیٹ چور اقتدار پہ قابض ہیں, جعلی مینڈیٹ والے, چوری کے مینڈیٹ والے گھس بیٹھیے سندھ اسمبلی میں بیٹھے ہیں, اور ان گھس بیٹھیوں کی اسمبلی کو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ صرف 9 ہی جینون لوگ ہیں وہاں. ہم اس میں ہمارے امیدواروں نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم اس گندے سسٹم کا, اس پولیوٹیڈ سسٹم کا, ہم سینٹ الیکشن کا ہم بھرپور طریقے سے بائیکاٹ کرتے ہیں. ہمارے امیدوار وہاں سے وڈرا کرتے ہیں, ہم اس کا حصہ نہیں بن رہے ہیں. انشاءاللہ جب اپنا مینڈیٹ واپس لے کر تفصیل اس پہ بات اس کے اوپر بلوچ صاحب بھی کریں گے, اور سندھ میں جو اس وقت چل رہا ہے پیپل پارٹی کیا کر رہی ہے ہمارے ساتھ, اس پہ پل صاحب بات کریں گے, بعد میں جو بھی سوال جواب ہوگا.